بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس, ویلکم ٹو مائی چینل دا بیوٹی. سو ویورس, کیسے ہیں آپ سب؟ آئی ہوپ خیریت سے ہوں گے, ٹھیک ہوں گے اور ہماری ویڈیوز دیکھ کر انجوائے کرتے ہوں گے. سو ویورس, آپ کے لائک ہمیں ملتے ہیں اور آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرتے ہیں, ہماری ویڈیوز کو واچ کرتے ہیں, اس کے لیے بہت بہت تھینکس. سو ویورس, آج میں آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت اور اسٹائلش کراس اسٹچ کے باسکٹ ڈیزائنس لائی ہوں. بہت ہی زبردست کلیکشن ہے اور ایسی باسکٹ ڈیزائنس آپ خود بھی بنا سکتی ہیں. اگر آپ کو کراس اسٹچ کی امبرائڈری آتی ہے تو بہت زیادہ خوبصورت ہوتی ہیں, جیسا کہ آپ ان کو اپنی چادروں پہ, کشن کورس, بیڈ شیٹس, پلو کورس پہ آپ بنا سکتی ہیں. بہت زیادہ پیارے لگتے ہیں اور آپ اپنی ڈائننگ ٹیبل پہ بھی ایسی باسکٹ کی ڈیزائن بنا سکتی ہیں, بہت زیادہ پیاری لگتی ہے. اور اگر آپ کو یہ والے کلر اچھے نہیں لگ رہے تو آپ اپنی مرضی سے کلر چینج کر سکتی ہیں. یہ بہت زیادہ خوبصورت لگتے ہیں ویورز. امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو کو آپ اینڈ تک ضرور دیکھیں گے. اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل دا بیوٹی سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز کائنڈلی پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں, ساتھ ہی بیل آئیکن بٹن کو ضرور ٹچ کیا کریں, جیسے میری آنے والی تمام ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن آپ کو آسانی سے مل سکے. سو ویورز, آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا. اور اگر آپ کو فیشن سے ریلیٹڈ کچھ اور دیکھنا ہے تو وہ بھی بتائیے گا, ہم آپ کے لیے ویسی ویڈیوز لائیں گے. سو ویورز, دا بیوٹی کی کوئی بھی ویڈیو مس نہیں کیا کریں. سو ویورز, ڈونٹ مس اور اینی ویڈیوز بیکاز لاٹ آف آئیڈیاز اویلیبل فار ان اوور ویڈیوز. اللہ حافظ اینڈ ٹیک کیئر, بائے.